अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तो कैसे हैं आप। उम्मीद है जहां भी होंगे खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, आज की ज़ेर नज़र वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं जुर्म की दुनिया के एक ऐसे किरदार के बारे में जिसका ताल्लुक बारे सगीर से है और उससे मनसूख तमाम कहानियाँ किसी हॉलीवुड की एक्शन फिल्म जैसी लगती हैं। दोस्तों, बात हो रही है मुंबई के अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के बारे में, जो जराइम की दुनिया की रिवायत के मुताबिक मुकम्मल तौर पर पुरस्कार है। कोई भी शख्स इस तक रसाई हासिल नहीं कर सकता। इस बारे में तमाम लब खामोश हैं। इंटरपोल की 2008 की तैयार करदा फहरिस्त के मुताबिक इसका नाम 10 सबसे ज़्यादा मतलूब शख्सियात में चौथे नंबर पर है। भारत में दहशत की अलामत कहलाने वाले दाऊद इब्राहिम के बॉलीवुड में असर रसूख का अंदाज़ा इस वाक़े से लगाया जा सकता है कि जब बॉलीवुड लेजेंड अमिताभ बच्चन ने अपनी एक फिल्म में दाऊद इब्राहिम के अंदाज में एक डायलॉग बोला तो इस गुस्ताही के नतीजे में इनकी तलबी हुई और दाऊद इब्राहिम ने इन्हें एक जनाटेदार थप्पड़ रसीद किया। ऑर्बिस की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के सबसे ज्यादा ताकतवर तरीन अशखास में दाऊद इब्राहिम का नंबर 57 है। इंडिया के सबसे बड़े जसूस अदारे CBI के मुताबिक दाऊद इब्राहिम अपनी शनाख्त छुपाने के लिए 13 मुख्तलिफ नामों का इस्तेमाल करता है। दाऊद इब्राहिम का कद 5 फुट 4 इंच है और इसके बाएं आबरू पर काला तिल है। दाऊद इब्राहिम की फैमिली के बारे में मीडिया के पास कोई खास मालूमात नहीं। इसकी एक बेटी मारूफ इब्राहिम की शादी मशहूर क्रिकेटर जावेद मियांदाद के बेटे जुनैद मियांदाद के साथ हुई, जबकि जावेद मियांदाद के मुताबिक उनके बेटे जुनैद की दाऊद इब्राहिम की बेटी मारूफ से मुलाकात लंदन में तालीम हासिल करने के दौरान हुई। दाऊद इब्राहिम का एक बेटा हाफिज कुरान है, जबकि उसके एक बेटे की शादी बरतानिया में रिहाइश पजीर बिजनेसमैन की बेटी के साथ 2011 के शुरू में हुई। नाजरीन गिरामी, दाऊद इब्राहिम एक पुलिस कांस्टेबल इब्राहिम कास्कर के घर महाराष्ट्र के शहर रत्नागिरी के गांव ममका में 27 सितंबर 1955 को पैदा हुआ। पैदाइश के सर्टिफिकेट पर इसका नाम शेख दाऊद इब्राहिम तहरीर है, जबकि इसको दाऊद इब्राहिम और शेख दाऊद हसन के नामों से भी याद किया जाता है। दाऊद इब्राहिम की अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में बहुत कम मालूमात मुयस्सर है। पुलिस के मुताबिक इसे स्कूल से निकाल दिया गया। दाऊद इब्राहिम की कहानी का पता मुंबई से चलता है, जब वो अंडरवर्ल्ड गैंग अमीरजादा पठान से मुंसलिक हुआ। उसने अपने मुस्तकबिल के लिए जराइम की दुनिया का रास्ता इख्तियार किया और मुंबई शहर के जनूबी हिस्से में वाक़ टंकर स्ट्रीट और मोहम्मद अली रोड के एक मामूली बत्ताहोर से जराइम पेशा दुनिया का बेताब बादशाह बन गया। हफ्तावार बत्ते की वसूली के साथ उसने मंशियात का कारोबार शुरू किया और अपने मुखालिफिन को रफ्ता रफ्ता रस्ते से हटाकर मुंबई का डॉन बन गया। इब्तदा में उसका ताल्लुक अंडरवर्ल्ड के गैंग अमीरजादा पठान और बाद में हाजी मस्तान और करीम लाला से भी रहा। 80 की दहाई में जराइम की दुनिया में हाजी मस्तान का तोती बोलता था और उसने दाऊद इब्राहिम के सर पर हाथ रखा, जिसके बाद दाऊद इब्राहिम ने खुद मुख्तार होने के लिए कोशिश शुरू कर दी, जो अमीरजादा गैंग को इंतहाई नागवार गुजरी। नाजरीन, ये गैंग 2 भाइयों अमीरजादा और आलमजेब पठान के सर पर चलता था। ये दोनों भाई करीम लाला के साथ काम करते थे। इसने जराइम की दुनिया में उभरते हुए दाऊद को अपने रास्ते से हटाने की कोशिश शुरू कर दी और 1981 में होने वाले एक हमले में दाऊद इब्राहिम का एक बड़ा भाई साबिर इन दोनों के हाथों मारा गया। दाऊद इब्राहिम मकामी तौर पर इस वक्त मशहूर हुआ जब उस पर मुंबई के 2 दादाओं यानी आलमजेब और अमीरजादा के कत्ल में मुलविस होने का इल्जाम आयद किया गया। 80 की दहाई में मुंबई पुलिस ने दाऊद इब्राहिम को गिरफ्तार कर लिया, ताहम बाद में जमानत पर रिहा होकर वो दुबई चला गया। दुबई में उसने सोने की स्मगलिंग में हाथ डाला, बॉलीवुड की फिल्मी सनत में सरमाया लगाया और जायदादें बनाई। उस वक्त तक आम लोग इसके नाम से इस कदर वाकिफ नहीं थे। 1980 और 1990 में दाऊद इब्राहिम अंडरवर्ल्ड का सरहाना बन गया और खरबों डॉलर के असासे बना लिए। इसके मुतालिक बनने वाली रिपोर्ट्स के मुताबिक इसने जुए, मंशियात और तवाइफ के कारोबार से मुंसलिक किया जाता है। नाजरीन गिरामी, इंडियन हुक्काम का कहना है कि वो कानून से बचने के लिए 1986 में दुबई चला गया, ताहम उसकी अंडरवर्ल्ड कार्रवाइयां जारी रही। इसका इंडियन फिल्म इंडस्ट्री बॉलीवुड पर भी खासा असर है। दाऊद इब्राहिम पर कई फिल्मों की फिल्म साजी और उनमें काम करने के लिए चंद मखसूस अदाकारों को पैसे देने का इल्जाम भी आयद है। दाऊद इब्राहिम के एक करीबी दोस्त का कहना है
کہ کوئی بھی ان کی پیشکش کو رد کرنے کی جرت نہیں کر سکتا۔ بالی ووڈ سے اس کے تعلقات کا راز اس وقت تبشہ ہوا جب وہ شارجہ میں کرکٹ میچ کی کوریج کے دوران ٹی وی پر کئی فلم سٹاروں کے ساتھ بیٹھا نظر آیا۔ کہا جاتا ہے وہ آج بھی بھارت کے فلم سٹارز کے ساتھ رابطے میں ہے۔ داؤد ابراہیم سے ملنے والے بھارتی فلم سٹارز میں سلمان خان، گووندا، سنجے دت اور دیگر کئی نام شامل ہیں۔ ہندوستان ٹائم میں چھپنے والی ایک خبر کے مطابق سنجے دت نے بھارتی سپریم کورٹ میں یہ اعتراف کیا کہ ان کی دبئی میں داؤد ابراہیم سے ملاقات ہوئی۔ سنجے دت کے مطابق ایک ڈنر میں ان کی ملاقات داؤد ابراہیم سے ہوئی، لیکن مجھے معلوم نہیں تھا کہ داؤد ابراہیم بھی اس ڈنر میں آئے گا۔ ناظرین، 1993 میں ممبئی میں ہونے والے 12 دھماکوں کے بعد اس ڈان کو اس وقت شہرت ملی جب ممبئی پولیس نے الزام لگایا کہ ان دھماکوں کے پیچھے ٹائیگر میمن اور داؤد ابراہیم کا ہاتھ ہے۔ اس وقت داؤد ابراہیم دبئی میں تھا۔ کہا جاتا ہے ممبئی میں اس کے دستے راز چھوٹا راجن سے داؤد کی ملاقات انہی دھماکوں کے بعد ختم ہوگی۔ چھوٹے راجن پر بعد میں تھائی لینڈ میں قاتلانہ حملہ ہوا۔ پولیس کے مطابق داؤد ابراہیم کا نمبر 2 چھوٹا شکیل ہے، جس کے گروہ میں ابو سالم شامل ہے۔ تاہم بعد میں ابو سالم ان لوگوں سے الگ ہو گیا۔ چند سال قبل پرتگال پولیس نے اعلان کیا کہ اس نے ابو سالم کو گرفتار کر لیا ہے۔ بھارت پولیس کے مطابق ابو سالم ممبئی میں 1993 میں ہونے والے بم دھماکوں کا بڑا ملزم ہے۔ ان دھماکوں میں 200 سے زیادہ افراد ہلاک ہوئے تھے۔ داؤد ابراہیم کے دیگر قابل اعتماد ساتھیوں میں اس کا بھائی انیس ابراہیم بھی شامل ہے۔ اس کے ایک اور بھائی اقبال کاسکر کو دبئی پولیس نے بھارت ڈپورٹ کر دیا تھا، جو کہ اب ممبئی جیل میں ہے۔ ناظرین گرامی، امریکی حکام کا یہ دعویٰ ہے کہ داؤد ابراہیم نے 1990 کی دہائی میں طالبان کی حفاظت میں افغانستان کا دورہ بھی کیا۔ امریکہ کے مطابق داؤد ابراہیم وسیع پیمانے پر منشیات کی اسمگلنگ کے دھندے میں ملوث ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ دنیا میں منشیات کے مرکز افغانستان سمیت کسی بھی دوسرے ملک میں داؤد ابراہیم کے خلاف منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث ہونے کا کوئی ایک بھی مقدمہ درج نہیں۔ یہ بات بہت کم لوگوں کو معلوم ہے کہ امریکہ کو داؤد ابراہیم مشہور امریکی صحافی ڈینیل پل کے قتل کی تحقیقات کے لیے بھی مطلوب ہے۔ دراصل امریکی تحقیقات کے مطابق داؤد کا قریبی ساتھی سعود میمن سعودی عرب میں کالعدم الرشید ٹرسٹ کی مالی معاملات کرتا تھا۔ یہ شخص کراچی میں کپڑے کا امیر ترین تاجر تھا۔ امریکی خفیہ اداروں کے مطابق یہ سعود میمن ہی تھا جو فروری 2002 میں ڈینیل پل کو دھوکے سے ایک فلیٹ میں لایا تھا اور وہیں ڈینیل پل کی گردن کاٹ دی گئی۔ اس واقعے کے بعد سے اب تک سعود میمن پراسرار طور پر غائب ہے، جبکہ 2008 میں ہونے والے دہشت گرد حملے میں بھی داؤد ابراہیم کو ملوث کہا جاتا ہے۔ بھارتی اخبار کے مطابق حملہ آور کو داؤد ابراہیم نے لاجسٹک سپورٹ فراہم کی۔ ایک رپورٹ کے مطابق ممبئی حملے میں گرفتار ہونے والے واحد دہشت گرد اجمل قصاب نے تفتیش کے دوران اس بات کا اعتراف کیا کہ دہشت گردی کے لیے اسلحہ اور دھماکے خیز مواد انہیں داؤد ابراہیم کی تنظیم نے ہی مہیا کیا تھا۔ اخبارات میں چھپنے والی ایک رپورٹ کے مطابق داؤد ابراہیم صحیح بیمار ہے اور گزشتہ 2 سالوں کے درمیان اسے 2 بار ہارٹ اٹیک ہو چکا ہے اور محسوس یہ کیا جا رہا ہے کہ اب اس کی زندگی کے دن گنے جا چکے ہیں۔ 58 سالہ داؤد ابراہیم ڈاکٹر کی مسلسل نگہداشت میں ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ داؤد ابراہیم نے اپنے ساتھیوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ اس کے دفن کے لیے ممبئی یا ضلع رتنا گیری میں واقع اس کے آبائی علاقے حد میں جگہ تلاش کریں۔ داؤد ابراہیم نے اپنی خرابی صحت کی وجہ سے ہی اپنی چھوٹی بیٹی کی شادی مہر کر دی تھی۔ انڈر ورلڈ کی دنیا کا بےتاب بادشاہ داؤد ابراہیم ایک پراسرار کردار ہے جو بیک وقت مجرم، دہشت گرد اور غریب پرور بھی ہے۔ اس کی نجی زندگی کے بارے میں عورتوں اور شراب سے لگاؤ ہے، اس کا ذکر بھی آتا ہے، مگر اس سے ملاقات کے دوران آپ کو اس بات کا شائبہ بھی نہیں ہوتا۔ کہا جاتا ہے کہ داؤد ابراہیم کی زندگی میں بہت بڑا انقلاب آ چکا ہے اور وہ مذہب کی جانب بہت مائل ہو چکا ہے۔ داؤد ابراہیم کے بارے میں بھارتی مسلمانوں بالخصوص گجرات کے مسلمانوں میں اچھے جذبات پائے جاتے ہیں کہ آج بھی ممبئی اور دہلی میں داؤد بھائی کا خفیہ راج قائم ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بھارت، پاکستان، دبئی، بنگلہ دیش اور سری لنکا میں بااثر ترین حکومتی شخصیات داؤد ابراہیم کی ذاتی دوستی میں شامل ہیں۔ بھارتی CBI کا دعویٰ ہے کہ داؤد ابراہیم کراچی اور دبئی میں رہتا ہے، لیکن وہ کہاں ہے کسی کو کچھ معلوم نہیں، اور جسے کچھ معلوم ہے اسے بولنا نہیں آتا۔ دوستوں، ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو کلک کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اللہ حافظ۔